Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alameen. Wa salatu wa salamu ala rasulih al-kareem wa ba'd. Qala Allah ta'ala, ya ayuhal ladhina amanu, la tuqaddimu bayna yadayillahi wa rasulih. Wa attaqullaha inna allaha samiyun a'leem. Kitab. Bulugul Maraam min adillat al-ahkam li ibn Hajar rahmahullah. Baabul Masajid. Hadith. Hakim bin Hizam ki radiyallahu anhu. Koi padega inshallah. وعن حكيم بن حزام کتاب مختلف ہوگا آپ کی یا مختلف میرے یا مختلف ہوگا لیکن وعن حكيم بن حزام یہاں سے نہیں یہ نہیں وعن حكيم بن حزام چلیے میں پڑھ رہا ہوں وعن حكيم بن حزام رضی اللہ عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقام الحدود في المساجد ولا يستقاد فيها رواه احمد وابو داود بسند ضعيف یہ حدیث اس کا باب یا اس حدیث کا جو مفہوم ہے وہ یہ ہے کہ مسجدوں میں حدوں کو قائم نہیں کیا جائے گا حدیں قائم نہیں کی جائیں گی اسی طرح سے اس میں قصاص نہیں لیا جائے گا مسجد کے اندر سو پہلے حدیث کے راوی حکیم بن حزام ہے حکیم بن حزام بن خویلد بن اسد خدیجہ رضی اللہ عنہ ام المومنین ان کے یہ بھتیجے ہیں ابو خالد ان کی کنیت ہے سن 54 ہجری میں ان کے وفات ہوئی ہے حکیم بن حزام اشراف قریش میں سے ہیں 120 سال ان کی عمر تھی 60 سال زمانہ جاہلیت میں اور 60 سال انہوں نے اسلام کے اندر گزارے سن 54 ہجری میں ان کی وفات ہوئی ہے اور کعبے کے اندر پیدا ہوئے تھے عام الفیل سے 13 سال پہلے ہی پیدا ہوئے تھے اور ان کے 4 بیٹے ہیں جو سب کے سب صحابی ہیں حکیم بن حزام بن خویلد بن اسد خدیجہ بنت خویلد فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا لا تقام الحدود فی المساجد مسجدوں میں حدوں کو قائم نہیں کیا جائے گا حدیں قائم نہیں کی جائیں گی حد اس کی جمع ہے حدود حد کا معنی تھا منع کرنا یہاں مراد حدود سے وہ سزائے عقوبات جس کو شریعت نے مخصوص گناہوں پر مقرر کیا ہے حدود سے مراد حدیں جو اللہ یعنی سزائیں جس کو اللہ رب العالمین نے مقرر کیا ہے بعض جرموں پر بعض گناہوں پر جیسے زنا کی حد چوری کی حد اسی طرح سے تہمت کی حد تو یہ حدیں ہیں ان کو مسجد کے اندر قائم نہیں کیا جائے گا ولا یستقاد فیہا اور نہ ہی مسجدوں میں قصاص لیا جائے گا النفس و بنفس جان کے بدلے جان اگر قصاص لیا جائے تو ایسی صورت میں مسجد میں نہیں لیا جائے گا کیونکہ اگر مسجد میں یہ حدیں قائم کی جائیں گی تو وہاں پر شور و شراب ہوگا اسی طرح سے
جب سزا دی جائے گی مجرم کو تو وہاں گندگی کے پھیلنے کا امکان ہے، تو مسجدیں ان چیزوں سے پاک اور صاف کی جاتی ہیں، اس سے ہی معلوم ہوا کہ حدیں اللہ کی ہیں، ان کو قائم کیا جائے گا، لیکن مسجد کے اندر نہیں، کیونکہ وہاں پر گندگی وغیرہ پھیلنے کا امکان ہے، اس وجہ سے مسجد میں اس کو قائم نہیں کیا جائے گا۔ اہل علم کا فتویٰ کیا ہے حدوں کو قائم کرنے کا مسجد کے اندر؟ تو اکثر علماء کہتے ہیں، یا ایک قول یہ ہے کہ حرام ہے، جائز نہیں ہے، جیسا کہ حدیث میں ہے یہ۔ دوسرا قول ہے کہ مکروہ ہے، یعنی جائز، یعنی اچھی چیز نہیں ہے مسجد کے اندر قائم کرنا۔ کچھ علماء کہتے ہیں کہ بعض تعزیبی کاروائی کر سکتے ہیں، یعنی تعزیب وغیرہ ہے یا ہلکی کوئی سزا مسجد کے اندر دے سکتے ہیں، لیکن حد وغیرہ وہ مسجد سے باہر، حد وغیرہ یعنی کسی پر حد نافذ کرنی ہے، قتل بھی ہے اگر مرتد ہے، اسی طرح سے قصاص ہے، اسی طرح چوری کی سزا ہے، تو ہاتھ کاٹا جاتا ہے چوری میں، ہاتھ کاٹیں گے تو خون بہے گا، تو اس سے مسجد کیا ہے گندی ہو جائے گی۔ تو یہ چیزیں کی جائیں گی کہاں پر؟ باہر، مسجد کے باہر۔ اسی لیے ایک صحابی جب ان سے بھول ہوئی تو کہا کہ اللہ سے میرے اوپر حد قائم کیجئے، تو آپ نے صحابہ کرام سے کہا کہ اس کو خضوع فرجبو، اس کو لے جاؤ اور اس کو رجم کرو، یعنی گویا کہ آپ مسجد میں تھے اور آپ نے کہا اس کو باہر لے جاؤ۔ تو علت کیا ہے منع کی؟ کیونکہ اس مسجد کے اندر اگر یہ چیزیں قائم کی جائیں گی تو اسے گندگی وغیرہ پھیلے گی، تو اس وجہ سے مسجد کے اندر یہ چیزیں قائم نہیں کی جائیں گی۔ اور حدود یہ اللہ کے فرائض ہیں، اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے، جب حاکم تک یہ چیز پہنچائے تو پھر حد قائم کی جائے گی۔ چور اگر چوری کرتا ہے اور اسلامی حکومت ہے تو اس صورت میں اس کا حق آ جائے گا، وسارق وسارق فقط ایدیہما، اور اگر دنیا کے اندر اسلام کے طرز پر حدیں قائم کی جائیں تو بہت سارے گناہ کم ہو جائیں گے، اس کا وجود ہی باقی نہیں رہے گا، اگر رہا تو بہت ہی معمولی، کیونکہ اگر ایک مرتبہ کسی کا ہاتھ کاٹا جائے گا تو چوری بند ہو جائے گی دنیا سے۔ تو حدیں قائم کی جائیں گی لیکن مسجد کے اندر نہیں۔ اسی طرح سے قصاص بھی قود، قصاص مسجد کے اندر بھی نہیں لیا جائے گا۔ تو علت کیا ہے کہ وہ مسجد خون وغیرہ سے ملوث ہو جائے گی اور گندی ہو جائے گی۔ یہ روایت ابن حجر رحمہ اللہ نے فرمایا کہ اس کو امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے روایت کیا ہے، اور اسی طرح سے اس حدیث کو روایت کیا ہے ابو داؤد رحمہ اللہ نے ضعیف سند کے ساتھ، کی سند کیا ہے؟ سند ضعیف ہے۔ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ اس کے اندر ظفر بن وسیمہ، ظفر بن وسیمہ انہوں نے حکیم بن حزام کو نہیں پایا، حکیم بن حزام کو نہیں پایا ظفر بن وسیمہ، اور ویسے اس کے بارے میں تھوڑا کلام بھی ہے۔ اسی طرح شوائسی محمد بن عبداللہ، اس کے اندر بھی کلام ہے۔ تو یہاں پر یہ حدیث کیا ہے؟ ضعیف ہے۔ العباس بن عبد الرحمن المدنی، انہوں نے مطالعہ کیا کہ اس کی ظفر بن وسیمہ کی، لیکن وہ بھی مجہول راوی ہے، یعنی انہوں نے بھی حکیم بن حزام سے روایت کیا ہے لیکن وہ مجہول ہے۔ اسی طرح عبداللہ بن عباس سے بھی اس طرح کی حدیث مروی ہے جس میں یہ ہے کہ حدیں قائم نہیں کی جائے گی، اور والد کا یعنی باپ کو بیٹے کے قصاص میں قتل نہیں کیا جائے گا، یہ روایت ہے عبداللہ بن عباس کی۔ تو اس کے اندر بھی اسماعیل بن ابراہیم مکی، وہ کیا ہے؟ ضعیف راوی ہے، وہ ضعیف راوی ہے۔ تو بہرحال یہ روایت سندوں کے اعتبار ضعیف ہے، اور اسی طرح سے عبداللہ بن عمر کی بھی روایت ہے، اس کے اندر بھی عبداللہ بن لحیع اور راوی ہے، وہ بھی ضعیف ہے۔ تو اس طرح کی جو حدیثیں ہیں وہ فی ذاتی ہی سند کے اندر یا سند کے اعتبار سے ضعیف ہیں، راوی کمزور ہے، لیکن کمزوری بڑی کوئی کمزوری نہیں، معمولی کمزوری ہے۔ اس وجہ سے اہل علم نے ان متعدد سندوں کی وجہ سے اس حدیث کو حسن قرار دیا ہے، حدیث کو حسن قرار دیا کہ حدیث حسن درجے کی ہے، اور معنی کے اعتبار سے بھی صحیح ہے کہ مسجد کو پاک و صاف کیا جائے، اور یہ چیزیں اب مسجد کے اندر ہوں گی تو مسجد سے گندی ہوگی۔ تو بہرحال بعض اہل علم نے
اس حدیث کو مجموعہ طرق سے یا شواہد کے اعتبار سے اس کو حسن قرار دیا ہے. اور حدیث اس کے اندر کیا ہے, حرمت ہے کہ مسجد میں یہ حدیں قائم کی جائیں, لیکن حدیں قائم کی جائیں گی مسجد کے اندر نہیں, تاکہ مسجد اس کے اندر خون وغیرہ نہ ٹپکے اور اس سے مسجد کیا ہے گندی نہ ہو. آگے پڑھیں انشاءاللہ. تو حدود کا معنی سمجھ میں آیا. اور ولا یستقاد فیا, استقاد استقاد معنی بدلہ لینا, قصاص لینا, قصاص لینا خون کے بدلے خون جو ہوتا ہے وہ. اور بھی اس کے اندر چیزیں ہیں لیکن بہرحال اتنا کافی ہے. آگے والے حدیث پڑھی. وعن عائشة رضی اللہ عنہ قالت اصیب سعد یوم الخندق فضرب علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیمۃ فی المسجد لیعوذہ من قریب. متفق علیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وعن عائشة رضی اللہ عنہ قالت اصیب سعد یوم الخندق فضرب علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیمۃ فی المسجد لیعوذہ من قریب. متفق علیہ. سعد بن سیدہ عائشہ فرماتی ہیں کہ اصیب سعد یوم الخندق, سعد زخمی کیے گئے خندق کے دن. اصاب یوسیب کا معنی تھا پہنچنا, یہاں زخمی ہونا. ایک مشرک نے حبان بن العرقہ خندق کے موقع پر, جنگ احزاب کے موقع پر ان کو تیر مارا تھا اور وہ تیر بازو کی رگ میں لگا جس کو الاکحل کہتے ہیں. جب وہ اکحل رگ بازو میں یا انگوٹھے کے نیچے ہوتی ہے یا باہ میں ہوتی ہے, اگر وہ رگ پھٹ جاتی ہے جلدی خون بند نہیں ہوتا ہے اور مسلسل خون بہتا ہے اور آدمی سے مر جاتا ہے. تو سعد کو زخمی کیا گیا, چوٹ پہنچی خندق کے دن. حبان ابن العرقہ انہوں نے مشرک تھا, انہوں نے سعد بن معاذ, یہاں سعد سے مراد سعد بن معاذ, سعد بن معاذ جو قبیلے اوس کے سردار تھے. اور سعد کی فضیلت کے بارے میں بہت ساری احادیثیں ہیں, جس میں سے مشہور حدیث یہ ہے کہ احتز لہو یا احتز لموت سعد عرش الرحمن, کہ سعد کے موت کے لیے رحمان کا عرش ہل گیا خوشی کے مارے. اور یہ حدیث صحیح بخاری کے اندر موجود ہے. تو سعد رضی اللہ عنہ کا مقام و مرتبہ اسلام کے اندر بہت ہی اعلیٰ اور اونچا ہے کہ ان کے موت کے وقت کیا ہے, احتز العرش لموت سعد بن معاذ, جابر کی روایت ہے صحیح بخاری کے اندر. اسی طرح سے ایک حسن درجی کی روایت ہے جس میں یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سعد بن معاذ کے جنازے کو فرشتے اٹھا رہے تھے ساتھ میں. ان الملائکہ کان تحملو. تو سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ بہت ہی عظیم صحابی ہیں اور ان کی وفات سن 5 ہجری میں ہوئی ہے غزوہ خندق میں کے موقع پر, یعنی اس کے بعد ایک مہینے کے بعد تقریباً. سعد بن معاذ نے کہا, کیونکہ بنو قریظہ نے اس موقع پر غداری کی اور جو عہد اللہ کے رسول نے کیا تھا, بنو قریظہ یہودی تھے, یہودی کے 3 قبائل مدینہ میں تھے, بنو قینقاع, بنو نظیر اور بنو قریظہ. بنو نظیر نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعاذ باللہ آپ پر حملہ کرنا چاہا, تو اللہ کے رسول نے ان کو اس سے پہلے 4 ہجری تقریباً ان کو مدینہ سے باہر کر دیا. اسی طرح سے بنو قینقاع, انہوں نے ایک مسلمان خاتون سے چھیڑ چھاڑ کی جس کی وجہ سے ان کو بھی مدینہ سے باہر کیا گیا. بنو قریظہ باقی تھے, انہوں نے غزوہ خندق میں عہد کو توڑ دیا اور ان کو بھی مدینہ سے نکالا گیا. سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اے اللہ, مجھے اس وقت تک موت نہ دے جب تک کہ میں اپنی آنکھ کو ان
ان سے ٹھنڈی نہ کرو, یعنی ان سے اگر جنگ باقی ہے تو اللہ مجھے زندہ رکھے بنو قریظہ سے. جب جنگ ختم ہوئی اللہ کے رسول گھر پہنچے اور اپنے کپڑے اتارنے لگے نہانے کے لیے, تو جبریل امین آئے اور کہا کہ آپ نے کپڑے اتار دیے جنگ کے اور ہم نے ابھی ہتھیار نہیں ڈالے ہیں. تو اللہ کے رسول نے پوچھا کہاں جانا ہے, کہا بنو قریظہ کی طرف جنہوں نے عہد پیمان توڑ دیا تھا. تو پھر اللہ کے رسول تیار ہوئے اور تقریباً 25 دن, کچھ روایت میں کم بھی ہے, محاصرہ کیا اور بنو قریظہ تیار ہوئے اپنے محلوں سے یا جو حصون سے محلات تھے ان سے اترنے کے لیے, لیکن سعد بن معاذ کے حکم پر, سعد بن معاذ کے حکم, یعنی وہ جو فیصلہ کریں گے ہم اس پر راضی ہیں, کیونکہ سعد بن معاذ قبیلہ اوس سے ہیں اور قبیلہ اوس کا تعلق تھا حلیف تھے کس کے, بنو نذیر کے اور بنو قریظہ کے. تو یہ سمجھے کہ سعد بن معاذ ہمارے حق میں اچھا فیصلہ کریں گے, ہماری رعایت کریں گے, مجاملہ کریں گے. لیکن سعد بن معاذ ایک عظیم صحابی ہیں, دین کے سلسلے میں وہ کوئی لاپرواہی نہیں کریں گے, کوئی مداہنت نہیں کریں گے. اس سے پہلے عبداللہ بن عبی بن سلول نے بنو قینوقہ کو جب نکالا جا رہا تھا مدینہ سے, تو انہوں نے کیونکہ منافق تھے اللہ کے رسول سے بہت ہی سفارش کی اور بہت ہی ان کے دفاع میں کھڑے ہوئے, تو یہ سمجھے کہ ایسے ہی تو ان کو نکالا گیا اور کچھ رعایت کے ساتھ, تو یہ سمجھے کہ سعد بن معاذ بھی ایسا ہی کریں گے. تو اللہ کے رسول نے اس کو منظور کیا, سعد بن معاذ کو لایا گیا بنو قریظہ کے قریب اور بیمار تھے, گدھے پر سوار ہو کر آئے. تو آپ نے فرمایا قومو الی سیدکم, اپنے سردار کی طرف کھڑے ہو جاؤ, یعنی بیمار ہیں اور اسی طرح سے ان کی عزت تقریب میں کھڑا ہو جاؤ, وہ آ رہے ہیں, کیونکہ کسی کی تعظیم کے لیے کھڑا ہونا جائز نہیں ہے, لیکن کوئی علت ہو سفر سے آ رہا ہو یا اسی طرح سے مسافر کے لیے ہم کھڑے ہو, وہ ایک الگ چیز ہے. جیسے اسکول میں ہوتا ہے استاد داخل ہوا کھڑے ہو گئے, یہ جائز نہیں اسلام کے اندر, بلکہ اللہ کو صرف میں کہ جو آدمی چاہے کہ لوگ یتمثل لہ الناس کہ لوگ اس کے لیے کھڑے ہو جائے, فل یتبوأ مقدمہ, تو اپنے لیے جہنم کا ٹھکانہ بنا لے. لیکن کسی علم کی بنا پر کوئی سفر سے آ رہا ہے یا کوئی بیمار ہے تو ایسی صورت میں کوئی حرج نہیں ہے. یعنی جیسے کہ طلحہ بن عبید اللہ جب کعب بن مالک کی توبہ نازل ہوئی تو کعب بن مالک آ رہے تھے, تو طلحہ بن عبید اللہ دوڑ کے گئے اور ان کو مسابقہ کیا اور ان کا معانقہ کیا, تو یہ الگ چیز ہوئی. تو سعد بن معاذ نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ ان کے جو جنگجو لوگ ہیں, یعنی جو مرد ہیں اور بالغ ہیں لڑائی کر سکتے ہیں, ان کو قتل کیا جائے اور ان کے بچے اور عورتوں کو کیا بنایا جائے, غلام بنایا جائے, قید کیا جائے, غلام بنایا جائے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم نے وہ فیصلہ کیا جو اللہ کا فیصلہ ہے, جو اللہ نے آسمان میں فیصلہ کیا, جو اللہ کا فیصلہ, تم نے وہ فیصلہ کیا ہے. تو یہ سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ, اور اس کے چند دنوں کے بعد ہی ان کی جو رگ جسے خون بہ رہا تھا جس میں دعا کی تھی, تو رگ بند ہو گئی اور خون بہنا بند ہو گیا. اور جب یہ فیصلہ ہو گیا جس کے ذریعے اللہ رب العالمین نے سعد بن معاذ کی آنکھوں کو ٹھنڈا کیا, کیونکہ یہی چاہ رہے تھے, بعد چند دنوں کے بعد ان کی وفات ہو گئی. اب یہ محل استشار کیا ہے یہاں پر کہ جب سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ زخمی کیے گئے جنگ کے اندر, تو اللہ کے رسول نے اپنے قریب, کیونکہ اللہ کے رسول کا گھر مسجد قریب تھا, تو وہاں مسجد کے اندر آپ نے خیمہ لگایا, لیعودہ من قریب. علت کیا ہے, تاکہ آپ قریب سے ان کی عیادت کر سکے. تو مسجد کے اندر خیمہ لگانا, بیمار کی عیادت کرنا, اسی طرح سے مسجد کے اندر دوائیں وغیرہ رکھنا ضرورت کے بقدر ضرورت, تو یہ جائز ہے. کیا ہے یہ جائز ہے, یہ محل کیونکہ مسجد کے باب ہے. لیکن چیز عارضی ہوتی ہے, کیا ہوتی ہے,
عارضی, یعنی کوئی آدمی مسجد کے اندر گھر بنا کے نہیں رہ سکتا, اپنا گھر بنا لے میرا مسجد کے اندر لو, نہیں. مسجد کے اندر عارضی کھیما وغیرہ لگایا, کوئی بیمار ہے یا کوئی مسافر ہے اس کو ہم نے جگہ دی, تو یہ ساری چیزیں کیا ہے, جائز ہے. سو مسجد کے اندر بیمار کے لیے جگہ دینا, اسی طرح سے خیمہ وغیرہ لگانا جیسے اعتکاف میں ہوتا ہے, یہ ساری چیزیں جائز ہے. مسجد کے اندر سونا یہ بھی جائز ہے, عبداللہ بن عمر سوتے تھے جیسے کہ بخاری میں ہے. اسی طرح سے حضرت علی رضی اللہ عنہ بھی مسجد میں سوئے, رات میں بھی. اعتکاف میں کیا ہوتا ہے, مسجد میں سوتے ہیں, تو ایسے ہی دوسرے ایام کے اندر بھی بقدر ضرورت آدمی مسجد کے اندر سو سکتا ہے, رہ سکتا ہے, چاہے مرد ہو یا عورت. جیسے کہ آگے آئے گا, شاید یہ کہ فتنہ نہ ہو اگر عورت ہے تو, معاملہ معمون ہو, لیکن مسجد کو کیا ٹھکانہ نہ بنا لے آدمی, ٹھکانہ نہ بنائے, گھر نہ بنا لے, لیکن بقدر ضرورت آدمی مسجد کے اندر سو سکتا ہے, رہ سکتا ہے. تو یہ آپ نے مسجد کے اندر خیمہ لگایا ان کے لیے. یہاں فضیلت ہے سعد بن معاذ کی کہ اللہ کے رسول نے ان کے لیے خاص عنایت کی. تو مسجد کے اندر یہ چیز جائز ہے, لیکن شرط یہ کہ آدمی کیا ہے اس کا اہل ہو, اس کا اہل ہو اور اس میں ضرورت ہو. یعنی یہ چیزیں ایسی نہیں کی جائیں گی جو آیا اور اس مسجد میں سب کر رہا ہے, نہیں, ضرورت محسوس ہے اور کوئی حاجت ہے اور وہ آدمی اس کا اہل ہے, تو اس طرح کی چیزیں مسجد میں کی جا سکتی ہیں. یہ حدیث بہرحال یہ حدیث کیا ہے تھوڑی توالت صاحب, یعنی کچھ یہاں پر اختصار ہے لیکن تھوڑی لمبی حدیث کیا ہے, بخاری کے اندر موجود ہے, لیکن یہی مفہوم ہے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. چلیے بات والی حدیث پڑھی. تو بہرحال اس سے کیا ہے جو معلوم ہوا, مسجد کے اندر بیمار کا رہنا یا خیمہ وغیرہ لگانا, لیکن شرط کیا ہے, اس سے مسلم کو تکلیف نہ ہو اور نماز وغیرہ کے اندر کوئی رکاوٹ پیدا نہ ہوتی ہو. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن عائشة رضي الله عنها قالت رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسترني وأنا أنظر إلى الحبشة يلعبون في المسجد. الحديث يعني یہ لمبی حدیث ہے جس کا یہاں پر محلِ استشهاد سے بیان کیا گیا ہے, اور حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ حدیث بخاری مسلم کے اندر موجود ہے کہ عید کے موقع پر حبشہ سودان کے لوگ جو مسلمان ہوئے تھے مسجد کے اندر نیزوں سے اور اسی طرح سے ڈھالوں سے کھیل رہے تھے, مسجد کے اندر وہ کھیل رہے تھے. تو سیدہ عائشہ سے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کیا تم چاہتی ہو کہ کھیل کو دیکھو؟ سیدہ عائشہ نے کہا ہاں. تو اللہ کے رسول ان کے لیے پردہ بن گئے, آپ کھڑے تھے, سیدہ عائشہ اپنا چہرہ مبارک اللہ کے رسول کے کندھے پر رکھ کر ان کے کھیل کو دیکھ رہی تھی اور وہ لوگ کھیل رہے تھے, بعض روایت میں کہ حضرت عمر نے جب ان کو دیکھا تو حضرت عمر نے ان کو روکا, کنکری سے مارا, تو اللہ کے رسول ان کو منع فرمایا کہ دعاہم یا عمر, ان کو چھوڑ دو, کیونکہ جو یہ کھیل رہے تھے کھیل نہیں تھا بلکہ وہ جنگی آلات کے ذریعے, جنگی ہتھیار کے ذریعے کھیل رہے تھے, یعنی گویا کہ جہاد کی تیاری کر رہے تھے. تو اگر اس طرح کی کوئی کھیل ہے جس میں دین کی اشاعت ہو, دین کی مدد ہو یا دین کے ذریعے اس کا فائدہ ہو, تو ایسی صورت میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن عام لہب جو فالتو کھیلے ہیں اگر جو جائز ہے وہ مسجد میں نہیں کی جائیں گی. یہ کسی اعلیٰ مقصد کے لیے اگر اس طرح کی کوئی چیز کی جائے مسجد کے اندر تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اس شرط کے ساتھ کہ دوسروں کو تکلیف نہ ہو, نماز وغیرہ کے اندر رکاوٹ نہ ہو, تو ایسی صورت میں یہ جائز ہے. تو یہاں مقصود سا جنگی تدریب, جنگ کی تیاری,
لیکن وہ اپنے سودان کے لوگ تھے، وہ اپنے تر سے ان بالوں سے اور ڈالوں سے کھیلے تھے، تو کھیل نیزوں وغیرہ سے نہیں ہوتی ہے، ہتھیاروں سے نہیں ہوتی ہے. اس کا مطلب یہاں پر کوئی تدریب ہے، کیا ہے، کوئی تیاری کی جا رہی ہے کسی جنگ کے لیے، تو وہ لوگ کھیل رہے تھے. تو اس سے معلوم ہوا کہ اس طرح کی چیزیں ہیں جس سے دین کا فائدہ ہو اور شریعت نے اس کی اجازت دی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن عام فالتو چیزیں وہ جائز نہیں ہیں. اگر وہ جائز ہیں تب بھی مسجد کے اندر جائز نہیں ہے، لیکن اگر حرام ہے تو وہ کسی صورت میں بھی جائز نہیں ہے. تو یہاں پر جو محل استشهاد ہوئی ہے کہ سیدہ عائشہ فرماتی ہے علیہ السلام کہ اللہ کے رسول وسلم میرا پردہ بنے ہوئے تھے اور میں حبشیوں کو دیکھ رہی تھی اور وہ مسجد میں کھیل رہے، یا لابونا فی المسجد، تو مسجد میں، یہ میں نے سوچا، یا لابونا فی المسجد میں کھیل رہے تھے، تو مسجد میں اس طرح کی دینی تدریب جس سے دین کو فائدہ ہوتا ہو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن شریعت کے حدود اور دائرے کے اندر. یا اس حدیث کے اندر یہ ہے کہ سیدہ عائشہ حبشیوں کو دیکھ رہی تھی، حبشیوں کو دیکھ رہی تھی، تو کیا عورت مردوں کو دیکھ سکتی ہے؟ یہاں پر اہل علم نے فرمایا کہ یہاں پر سیدہ عائشہ ان کے کھیل کو دیکھ رہی تھی، ظاہر سی بات ہے وہ کھیلنے والے مرد ہیں، تو مردوں کا مجموعہ اس کو عورت کو دیکھنا اتنا منع نہیں ہے جتنا کہ ایک مرد کو، معین مرد کو دیکھے شہوت سے، تو یہ حرام ہے. لیکن اگر جیسے مسجد میں لوگ جا رہے ہیں، عید کے موقع جا رہے ہیں، تو عورتیں بھی جا رہی ہیں، عورتیں پردے میں ہیں لیکن مرد اس میں کوئی پردہ نہیں ہے، تو عورتوں کی نظر اس پر پڑتی ہے، تو یہ کوئی حرج نہیں بات نہیں ہے. لیکن جیسے جب معین شخص کو دیکھے، معین شخص کو دیکھے اور اس کے اعضاء کو دیکھے، یعنی چہرہ اگر دیکھنے کو، تو یہ جائز نہیں ہے. تو شہوت کے ساتھ اگر دیکھنا چاہے تو حرام ہے، بغیر شہوت کے بھی علماء کہتے ہیں دیکھنا جائز نہیں ہے کسی معین شخص کو. آپ کھڑے ہیں، عورت آپ کو دیکھے، اگر یہ شہوت نہیں ہے، کوئی برا ارادہ نہیں ہے، تب بھی جائز نہیں ہے. لیکن مردوں کا مجموع لوگوں کی بھیڑ اس کو دیکھ سکتی ہے، جیسے عید میں لوگ نماز پڑھ رہے ہیں دیکھ رہی ہے، جمعہ میں جا رہی دیکھ رہی ہے، کیونکہ وہاں پر کسی مرد پر نظر نہیں ہے بلکہ لوگوں کی بھیڑ پر نظر ہے. اور وہاں پر اگر فتنہ کا ڈر ہے تو صورت میں جائز نہیں، اس صورت میں بھی جائز نہیں ہے. تو کہا اہل علم نے کہا یہاں پر مقصود ان کا کھیل ہے. ایک دوسری روایت میں ہے جو کچھ حسن درجے کی روایت ہے، جس میں یہ کہ جو کھیلنے والے تھے وہ بچے تھے، کیا تھے، بچے تھے، اور عورت، کوئی عورت تھی جو کچھ گا رہی تھی حبشی، اور یہ کھیلنے والے کون تھے، بچے تھے. اگر یہ معاملہ ہے تو اس میں کیا ہے، معاملہ ہلکا ہے، کیونکہ بچے تھے، بچوں کو دیکھنے کو حرج نہیں ہے. اس سے یہ معلوم ہوا کہ جائز کھیل اس کو دیکھ سکتے ہیں، اس کو کیا ہے، دیکھ سکتے ہیں، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ وہ ہمارے اوقات کو ضائع نہ کرے، ہمارے اوقات کو ضائع نہ کرے، ہم سے فرائض نہ چھوٹ جائے اگر جائز کھیلے تو، لیکن اگر ناجائز ہے دیکھنا جائز نہیں ہے. تو یہاں پر بعض علماء نے کہا کہ یہ منسوخ ہے، کیا ہے، سیدہ عائشہ نے جو دیکھ رہی تھی وہ یہ حکم منسوخ ہے، لیکن صحیح ہے کہ حکم منسوخ نہیں ہے، کیونکہ یہ اواخر کا معاملہ ہے. تو جو اللہ نے کہا ہے کہ العینان تزنیان وزنا امراض، اللہ کا سنہ فرمایا کہ آنکھیں گناہ کرتے اس کا گناہ دیکھنا ہے، تو اس سے مراد جب معین شخص کو دیکھے، کیونکہ مرد اور دونوں کے لیے نظر کو نیچے رکھیں. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ، وَقُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِنَّ، دونوں کا حکم ہے، نظر نیچے رکھنے کا دونوں کا حکم ہے، جو مردوں کے لیے وہ عورتوں کے لیے بھی ہے. لیکن عورتوں کے لیے اگر مردوں کا مجموعہ ہے یا تو اس کی طرف نظر پڑی تو وہ نظر حرمت میں داخل نہیں ہوگی، کیونکہ وہاں مردوں کو نہیں دیکھ رہی ہے بلکہ وہاں جو ان کے اعمال ہیں اس کو دیکھ رہی ہے، جنگ وغیرہ جو معاملات ہیں وہ. بہرحال جہاں پر فتنہ کا ڈر ہو، جہاں پر وہ کسی خاص مرد کو دیکھنا چاہے، تو وہاں اگر غیر محرم ہے تو اس میں جائز نہیں ہے کسی بھی صورت میں. تو جو اہل علم نے کہا کہ یہ حکم منسوخ ہے، جو بیانات میں وہی حکم ہے، چاہے سامنے ہو یا اگر
अगर सामने है तो देखना जायज नहीं है, क्योंकि यहाँ मुअय्यन चीज देख रही है। यहाँ क्या मुअय्यन चीज देख रही है, लेकिन बाद उलमा ने कहा कि अगर क्या है वो अपना चेहरा फेर ले और सुन ले तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन बहरहाल अगर यहाँ क्या मामला थोड़ा हल्का उलमा क्यों कहते हैं, क्योंकि वहां किसी शहवत का मामला नहीं होता है। लेकिन बहरहाल जैसे मर्द किसी औरत को टीवी के अंदर गैर महरम और औरत है तो देख नहीं सकता, जायज नहीं उसके लिए। अगर ये चीजें अक्सर सादर होती है माफ फरमाए, लेकिन जायज नहीं है। जैसे अखबार हम सुनते हैं और खबर देने वाली औरतें हैं और हम उनको गौर से देखते सुनते हैं तो जायज नहीं है, वो बेपर्दा है, बेपर्दा है, हराम है। लेकिन हमें इस चीज का एहसास भी नहीं है। वैसी ही औरतों को भी अगर मर्द कोई खुतबा दे रहा है, दस दे रहा है, लेकिन उसको देख रही है तो जायज नहीं है, क्योंकि इससे अल्लाह ने फरमाया कि नजरें नीचे रखें, शेवत पैदा होती है। और आजकल के तो रवाबित आसान है, वहां देखिए कौन मर्द है, उससे क्या रहा क्या, और फिर क्या है, कोई भी चीज हो सकती है, घर बिगड़ सकता है। तो किसी कहीं पर भी अगर शहवत का डर है, फितना डर है तो जायज नहीं है। वैसे भी अगर मुअय्यन शख्स है तो उसको देखना और कोई जायज नहीं है, चाहे रास्ते में हो, चाहे टीवी के अंदर हो, या किसी भी चीज में हो। यानी इन्हीं चीजों के जरिए जो आजकल नए वसायल पैदा हुए हैं, इसके जरिए जो औरत कभी किसी मर्द को जानती भी नहीं थी, लेकिन उसके जरिए ताल्लुकात पैदा हुए और घर से भाग गई, उसकी शक्ल को देखा, चेहरे को देखा और कहा अच्छा लगा, और फिर रब्ते शुरू हुए। तो यही यहाँ से रब्ते शुरू होते हैं। आज जो इतनी बड़ी तादाद में मुसलमान और लड़कियां मुर्तद हुई हैं, इस्लाम को छोड़ दिया, वजह क्या है, यही वसायल है। तो ये तो फितने की जड़ है, इसलिए औरतों को इससे बचना चाहिए, इससे बचना चाहिए। क्योंकि जिस तरह से मर्द के अंदर, बल्कि औरत के अंदर ये जो फितरत अल्लाह ने दी है शहवत की, औरत के अंदर ज्यादा है, वो उनके अंदर अक्ल की कमी है, फौरन क्या है किसी पर फिदा हो जाती है, तो उनके बिगड़ने का ज्यादा डर है मर्दों के मुकाबले में। तो जब मर्दों को भी जायज नहीं है कि औरत को देखें, अगर गैर महरम है, चाहे रास्ते में हो, चाहे टीवी पर हो, या किसी भी, चाहे पेपर में, अखबार में हो, वैसी ही औरतों को भी जायज नहीं कि वो मर्दों को देखें, चाहे रास्ते में हो, चाहे टीवी पर हो, या किसी भी चीज के अंदर मौजूद हो, क्योंकि उससे भी फितने पैदा होते हैं। लेकिन आज ये सिर्फ कहने तक रह गया है, इसे कोई महफूज नहीं है। जिसके हाथ में मोबाइल है, जिसके घर के अंदर टीवी है, तो सिर्फ कहने की बात कहते हैं हम लोग कि जायज नहीं है, जायज नहीं है। लेकिन अल्लाह की पनाह, हमसे कोई हमें से कोई महफूज नहीं है इस चीज से। यानी वो चीज जैसे कहते हैं कसरत शय युक़ल्लिल एहसास, किसी चीज का ज्यादा हो जाना एहसास को मार देता है। तो चीजें ये आम हो गई हैं, तो इसको हम गुनाह अगर शुमार करते होंगे, लेकिन इससे कोई बचता नहीं है और ना बचने की कोशिश करता है, क्योंकि ये चीज इस तरह से आम हो गई है कि आदमी उसे बच ही नहीं सकता है। तो ये बहुत बड़ी मुसीबत है, और अल्लाह रहम फरमाए उन लोगों पर जो इन वसायल के आने से पहले उनकी वफात हो गई है, क्योंकि इन तमाम चीजों से वो बच गए हैं, इन तमाम चीजों से। और आजकल बहुत बड़ी बुराई है, जैसे बयान गुजरा कि इन वसायल के जरिए पैदा हो रही है, अल्लाह रहम फरमाए। बहरहाल तो यहाँ सईदा आयशा रदियल्लाहु अन्हा अल्लाह के रसूल उनको छुपाए हुए थे, यस्तुरुनी बिलेदाई, जैसे कि अल्लाह के रसूल मुझे अपनी चादर से छुपाए हुए थे, और फिर वो हबशी जो लोग खेल रहे थे उनको देख रही थी उनके खेल को। यानी इजमाली तौर पर औरत मर्दों को देख सकती है, जैसे यानी यहाँ प्रोग्राम हो रहा है तो वहां औरत खड़े होकर मर्दों को देख रही है कि क्या है प्रोग्राम हो रहा है, किसी मौजूद शख्स नहीं देख रही है, लेकिन एक मजमुआ को देख रही है। तो बाद उलमा ने इसकी जवाब की इजाजत दी है, क्योंकि वहां किसी मुअय्यन शख्स को नहीं देख रही है, लेकिन मजमू में किसी खास शख्स को वो नजर में रखी हुई है, उसको देख रही है, तो हराम है, तो हराम हो जाएगा। लेकिन अगर मजमू में देख रही है, जो प्रोग्राम उसको देख रही है, या जो दीनी चीजें और उसको देख रही है, लेकिन किसी मुअय्यन शख्स को नहीं देख रही, तो उसमें उलमा कहते हैं कि कोई हर्ज नहीं है। इस हदीस से ये सब क्या है, लेकिन बहरहाल यहाँ जैसे कि जाहिर है सईद आयशा उनके जंग जो हो रही है
اور یا جنگی جو تیاری ہو رہی ہے یا جو کھیل ہو رہی ہے جس کا مقصود کیا ہے جہاد ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ایک اور سے پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وعنہا یعنی سیدہ عائشہ سے مروی ہے. یہ حدیث صحیح بخاری کے اندر موجود ہے. یہاں پر امام ابن حجر رحمہ اللہ نے صحیح بخاری مسلم دونوں کا حوالہ دیا ہے، لیکن اہل علم فرماتے ہیں کہ یہ حدیث صرف صحیح بخاری کے اندر ہے، صحیح مسلم کے اندر نہیں ہے. تو انسان ہے اسے وہم اور بھول ہو جاتی ہے. ابن حجر رحمہ اللہ اپنے حافظے میں امام تھے، ابن حجر رحمہ اللہ، لیکن وہم ہو جانا، بھول چک ہو جانا یہ انسانی فطرت ہے، ورنہ ابن حجر جیسا کوئی آدمی ملے گا نہیں اس زمانے میں. تو یہاں یہ حدیث صرف صحیح بخاری کے اندر موجود ہے، صحیح مسلم کے اندر موجود نہیں ہے. یہ حدیث پہلے سن لیتے ہیں. یعنی یہاں پر ابن حجر رحمہ اللہ نے صرف محلے استشهاد بیان کیا ہے کہ یہاں پر مسجد کے اندر عورت کے لیے خیمہ لگایا گیا، لیکن یہ حدیث لمبی حدیث ہے، اب اور مفید ہے، سنیں انشاءاللہ اس کو. سیدہ عائشہ فرماتی ہیں ان ولیدتن کانت سودا لحی من العرب، کہ ایک قبیلے عرب کی کالی لونڈی تھی، اس کو انہوں نے آزاد کر دیا تھا. فاعتقوها، یعنی ایک لونڈی تھی، قبیلہ تھا، اس کو انہوں نے آزاد کر دیا لونڈی کو، یعنی ان کے پاس غلام تھی، بعد میں سوچا کہ اس کو آزاد کر دے، آزاد کر دیا. اب وہ فکانت معهم، وہ ان کے ساتھ رہتی تھی. کہتی ہے کہ ایک مرتبہ ان کی لڑکی، ان کو ہار پہنا ہوا تھا لال چمڑے کا ہار، اور اس میں ہیرے موتے جواہر وغیرہ سب لگے ہوئے تھے، اور اس کو پہن کر کے وہ نہانے کے لیے گئی، تو ہار کو کہیں پر رکھا اور آسمان کیا ہے کھلا ہوا تھا، آسمان کھلا ہوا تھا، تو چیل آئی اور اس ہار کو اٹھا لیا، چیل آئی اور اس ہار کو اٹھا لیا، کیونکہ جب موتی وغیرہ چمکتے ہیں تو وہ بھی کیا چیز ہے، چمڑے پر لال سے لگتے ہیں، گویا کہ گوشت ہے، گویا کہ یعنی گویا کہ اس ہار کا جو رنگ تھا لال تھا یا لال کی طرح مال تھا، جس کو چیل نے سمجھا کہ یہ گوشت ہے. جیسے یاد ملا آج کل کتے جوتے وغیرہ کیا ہے بھوک کی وجہ سے لے کے بھاگ جاتے ہیں، سمجھتے گوشت ہے، چمڑے وغیرہ کا ہوتے ہیں، بعد معلوم تھا وہ کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ چیل نے یہ سمجھا کہ کیا ہے یہ ہار ہے، اس کو اٹھا لیا. اب ان لوگوں نے تلاش کیا کہ یہ ہار کہاں پر ہے، گھر محدود تھے کہ یہاں پر ہوگا، یہاں پر ہوگا، کہاں پر لڑکی گئی ہے، دیکھا ملا نہیں ہے. تو وہاں پر کیا ہے، فَلْتَمَسُوا فَلَمْ يَجِدُوا قَالَتْ فَتَّهَمُونِي، تو انہوں نے تلاش کیا تو پایا نہیں، تو انہوں نے اتلاحمونی کہ مجھے میرے اوپر تہمت لگائی کہ تم نے ہی ہار کو لیا ہے، ہار تم نے لیا ہے، اور برا بلا کہنے لگے. قالت فتفقوا يفتشون حتى فتشوا قبولا، یہاں تک کہ وہ اس کی تلاشی لے رہے تھے، یہاں تک کہ اس کی شرمگاہ کو بھی انہوں نے چیک کیا، اعوذ باللہ. یعنی اس سے معلوم ہوتا کہ جاہلی لوگ تھے، جو جہالت میں تھے، وہ لوگ کتنے گمراہ انسان تھے. یعنی ایک لونڈی ہے، اس پر تہمت لگا رہا ہے، اور پھر کیا ہے اس کی عزت کا بھی خیال نہیں کر رہے، اس کی عزت کا بھی خیال نہیں کر رہے ہیں. بہرحال انہوں نے جو یہ برا سلوک کیا تو کہتے ہیں کہ بعض روایت میں ہے کہ اس لونڈی نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ تو مجھے اسے نجات دے، اللہ تو مجھے اسے بری کر دے اس تہمت سے، کیونکہ سالوں سال ان کی لونڈی تھی، ان کی خدمت کی ہے، اور تب کچھ نہیں ہوا، اور اچانک جب ان کو آزاد کیا گیا اور ان پر تہمت لگ رہی ہے، تو وہ چیل آئی اور ان کے سامنے اس ہار کو گرا دیا. تو انہوں نے کہا کہ یہ تمہارا ہار ہے جس کی وجہ سے تم نے میرے اوپر کیا ہے تہمت لگائی ہے، میرے اوپر تم نے تہمت لگائی ہے. پھر وہ عورت
اللہ کے رسول کے پاس آئی. کہا جاتا ہے کہ یہ عورت کہاں تھی؟ مکے میں تھی. کہاں تھی؟ مکہ کے اندر تھی, لونڈری مکہ کے اندر تھی. اور وہاں یا اس کے ارد گرد معاملہ پیش آیا, حدیث بخاری کے اندر ہے, لیکن یہ کہاں کی تھی یہ ذکر نہیں ہے حدیث میں, اور کیا نام ہے یہ بھی ذکر نہیں ہے. تو بعد میں مدینہ آئی فاسلمت, تو کیا ہو گئی؟ مسلمان ہو گئی. کیا ہو گئی؟ مسلمان ہو گئی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے فکان اللہ خیبا ان فی المسجد, تو اس کے لیے مسجد میں خیمہ تھا. کیا تھا؟ چھوٹا خیمہ آپ نے بنایا. اس سے اہل علم نے استدلال کیا ہے کہ عورت مسجد میں کیا ہے؟ رہ سکتی ہے, اگر اس کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے رہنے کی, یا اس طرح کی کوئی غریب عورت ہے یا بیمار عورت ہے کوئی پاس نہیں ہے, تو اس طرح مسجد میں ہم اس کا بندوبست کر سکتے ہیں. لیکن شرط یہ کہ فتنے کا ڈر نہ ہو, معمول ہو, کسی قسم یعنی عمر ذرا شرط نہیں ہے, فتنے کا ڈر نہ ہو. کیا ہے؟ کوئی عورت مسلمان ہوئی ابھی لڑکی, اور اس کا گھر نہیں ہے, اور کسی گھر ہم سلا بھی نہیں سکتے, مسجد ہے, اور مسجد کی جو کمیٹی ہے یا ذمہ دار ہیں بہت ہی امانتدار دیندار لوگ ہیں, اور کوئی بھی آ جا نہیں سکتے ہیں, تو وہاں ایسے میں کیا ہے؟ مسجد میں اس کی جگہ دے سکتے ہیں, کیونکہ کئی جگہ نے کہاں رکھیں گے. یعنی ضرورت ہو اور فتنہ ڈر نہ ہو تو اس میں کیا ہے؟ امام بخاری رحمہ اللہ نے اسی لیے ذکر کیا ہے, باب و نوم المرأۃ فی المسجد, کہ مسجد میں عورت کا سونا, تو اس کے لیے کیا ہے؟ مسجد کے اندر ایک خیمہ تھا جس کے اندر وہ رہتی تھی, مسجد کے اندر رہتی. لیکن شرط یہ کیا, اور اس سے یہ علماء نے اس طرح کیا کہ حیضہ عورت مسجد میں داخل ہو سکتی ہے, حیضہ عورت مسجد میں داخل ہو سکتی ہے, کیونکہ ایک حدیث ہے جس کو بعض علماء نے حسن کر دیا ہے کہ میں مسجد کو جائز نہیں قرار دیتا حیضہ عورت کے لیے, اور نہ ہی جنبی کے لیے. تو اس حدیث میں کلام ہے, بعض علماء اسے ضعیف کہتے ہیں, بعض علماء حسن کہتے ہیں, لیکن یہ صحیح بخاری کی روایتیں ہیں, یہ صحیح بخاری کی روایتیں ہیں. اسی طرح سے اللہ کے رسول کی بعض بیویاں اعتکاف بھی بیٹھتی تھیں, اعتکاف بھی بیٹھتی تھیں, لیکن اعتکاف مسجد کیا ہے؟ اعتکاف کے لیے روزہ شرط نہیں ہے, بعض علماء کہتے ہیں شرط نہیں ہے, لیکن استحاضہ ان کو آتا تھا, حیض الگ ہوتا ہے استحاضہ الگ ہوتا ہے. تو بہرحال جمہور علماء جواز کی قائل نہیں کہ مسجد میں حیض داخل نہیں ہو سکتی ہے, لیکن بعض علماء جواز جائے کیا ہے جواز کے قائل ہیں, اور ان کی دلیل ایک حدیث یہ ہے, یہ صحیح بخاری کی, کہ عورت کا خیمہ تھا مسجد میں. کیا تھا؟ خیمہ, مسجد میں رہتی تھی. اب وہ عورت ہے جو دوسری عورتوں میں چیز لائق ہوتی ہے تو اس کو بھی لائق ہوتا ہے, تو کوئی چیز اسے مستثنا نہیں ہے. جیسے کہ اللہ کا سنم ہے کہ یہ ایسی چیز ہے, یعنی ہے کتب اللہ علی بنات آدم, اللہ نے بنات آدم میں لکھ دیا ہے. حدیث میں عمر کا ذکر نہیں ہے, بعض علماء کا حصل ہے یہ بڑی عورت کیا ہے؟ بڑی عورت, لیکن حدیث میں ذکر نہیں ہے. اس میں والدہ یعنی لونڈی تھی, کیا عمر تھی معلوم نہیں ہے, جب تفسیر موجود نہیں ہے تو اسے ساری چیزیں ثابت ہو سکتی ہے. بہرحال سیدہ عائشہ فرماتی ہے کہ وہ اب جب مسجد میں ان کا خیمہ تھا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے گھر سے وہ کہاں تھے؟ مسجد قریب تھے, تو سیدہ عائشہ کے پاس وہ روز آتی کیا ہے؟ بات کرنے کے لیے. آدمی اکیلا نہیں رہ سکتا ہے, کیا ہے؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میں اکیلا رہوں گا اور لوگوں سے بات نہیں. ایک تو ہے بات فی ذاتی ہی خیر بلائی ہے, بلائی کا حکم دینا بلائی, تو یہ تو اچھی بات ہے, لیکن لوگوں کو خوش کرنا, لوگوں سے غم کو دور کرنا, دنیا میں باتیں جو مباح ہیں وہ کرنا بھی اس میں بھی اجر ہے. یعنی کوئی آدمی اکیلا بیٹھا ہے, آپ اس کے ساتھ بات چیت کیے, گفتگو کیے, تھوڑا اس کو حوصلہ دلائے, تو یہ بھی مفید چیز ہے, اس میں بھی اجر ہے. تو آدمی اکیلا کہ میں اکیلا رہوں, لوگوں سے ملنا جلنا چھوڑ دوں, تو یہ بھی درست نہیں ہے, آدمی سے گمراہ ہوتا ہے, اور آدمی کیا ہے؟ گمراہی کا راستہ اختیار. تو لوگوں سے اٹھنا بیٹھنا شرعی حدود کے اندر بہت اچھی چیز ہے, کیونکہ آدمی جب اکیلے کی زندگی گزارے گا اور بغیر کام کے, تو اس میں کیا ہے؟ وہ آدمی کہیں کا نہیں رہے گا, اور پھر لوگ اس کے لیے کیا ہے؟ اس لیے کہتے ہیں وما سمل انسان الا لانسہ, کہ انسان کو اس لیے انسان کا جگہ کیونکہ دوسروں سے مانوس ہوتا ہے, دوسروں سے مانوس ہوتا ہے. تو بہرحال یہ سید عائشہ فرماتی ہیں کہ قال فکانت تعتینی فتحدث عندي, کہ یہ لونڈی میرے پاس آتی تھی اور آتی اور میں اس سے گفتگو کرتی, باتیں کرتی, جو بھی معاملات ہوتے اس کو بیان کرتی, جو بھی چیزیں ہوتی. قالت, کہتی سیدہ عائشہ, فلا تجلس عندي مجلسن الا قالت, کہ جب بھی وہ بیٹھتی اور گفتگو کرتی, جب جانے لگتی یا
جب بات مکمل ہوتی ہے یا باتوں کے باتوں کے اندر کہتی وَيَوْمَ الْوِشَاحِ مِنْ عَجِيبِ رَبِّنَا إِلَّا أَنَّهُ مِنْ بَلْدَةِ الْكُفْرِ أَنْجَانِي. یہ جملہ یا شعر یا بیت روز کہتی وَيَوْمَ الْوِشَاحِ مِنْ عَجِيبِ رَبِّنَا إِلَّا أَنَّهُ مِنْ بَلْدَةِ الْكُفْرِ أَنْجَانِي مِنْ بَلْدَةِ الْكُفْرِ أَنْجَانِي. کہ ہار کا دن وہ میرے رب کے عجیب چیزوں میں سے ہے, تعجب کے چیزوں میں سے ہے کہ میرے رب نے کفر کے شہر سے مجھے نجات دلائی. تو یہ شہر وہ یعنی اس سے معلوم ہوتا ہے کہ لونڈیاں بھی عربی زبان کی بہت ماہر تھی, یعنی فصاحت اور بلاغت اس زمانے میں عام اور رائج تھی. اس لیے قرآن کیا ہے, عربی فصاحت کے اندر سب سے بڑا امام ہے, اور ان کو عاجز کر دیا کہ اس طرح کا کوئی قرآن لے کر آئے. یعنی آپ دیکھیں کہ ایک لونڈی ہے اور وہ بھی کیا ہے اشعار کہہ رہی ہے وَيَوْمَ الْوِشَاحِ مِنْ عَجِيبِ رَبِّنَا إِلَّا عَلَىٰ يَا عَبْرَحِمْ بعض میں إِلَّا عَلَىٰ إِنَّهُ مِنْ بَلْدَةِ الْكُفْرِ أَنْجَانِي کہ ہار کا دن میرے رب کے تعجب خیز دنوں میں سے ہے کہ میرے رب نے مجھے کفر کے شہر سے نجات دلائی. سیدہ عائشہ کہتی ہے تو میں نے ان سے کہا کہ ما شانو کے لا تقودین معی مقدن الا قلت هذا, کہ جب بھی آپ میرے ساتھ بیٹھتی ہیں یعنی کوئی ایسا دن نہیں کہ وہ اس جملے کو نہ دہرائے. اسی معلوم ہوا کہ اگر آدمی کوئی مخصوص بات کہتا ہے اور اس کو عبادت سمجھ کے نہیں کہتا ہے, یعنی قرآن حدیث نہیں ہے لیکن ایک اس کے ساتھ حادثہ پیش ہوا تو اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے وہ جملہ کہتا ہے, یہ نہیں کہ اس کو ہر وقت کہنا چاہیے عبادت سمجھ کے نہیں بلکہ شکر کے طور پر, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. جیسے یہ لانڈری ہر وقت کیا ہے جب بھی بیٹھتے تو یہ جملہ کہتی. تو سیدہ عائشہ نے پوچھا کہ آپ یہ کیوں کہتی ہیں یہ جملہ بار بار جب بھی بیٹھتی ہیں, تو انہوں نے یہ ساری کیا ہے حدیث بیان کی کہ اس طرح سے معاملہ پیش ہوا اللہ نے مجھے نجات دلائی اور پھر میں مسلمان ہو گئی تو یہ کیا ہے یہ لمبی حدیث ہے. تو یہاں پر جو میں استشار یہ ہے کہ کان علی خبا ان فی المسجد, خبا چھوٹا گھر یا چھوٹا خیمہ اس کے لیے مسجد میں بنایا گیا تھا, تو وہ مسجد میں ٹھہری ہوئی تھی مسجد میں رکی ہوئی تھی. فکانت آتی نہیں فتح دس و اندی, تو آتی اور مجھ سے بات چیت کرتی. الحدیث یعنی اب کہ میرے لیے حدیث, حدیث کو مکمل کرو, یعنی حدیث لمبی ہے لیکن یہاں پر ابن حجر رحمۃ اللہ نے وہی بیان کیا ہے جو محل استشهاد ہے, یا الى الحدیث کیا ہے حدیث تک, یعنی آپ حدیث تک پہنچے. متفق علیہ تو حدیث صحیح بخاری کے اندر ہے, صحیح مسلم کے اندر نہیں ہے. کافی ہے انشاءاللہ, جزاک اللہ خیر. Thank you.